تازہ ترین خبر سے آپ کو آگاہ کر رہے ہیں کہ جدید تحقیق کے مطابق بچوں کو سلانے کے لیے تھپکی کی ضرورت کیوں پڑتی ہے یہ ثابت ہو گیا ہے۔ یہ اس لیے ہوتا ہے کہ بچوں کو تھپکنے سے ان کی تکلیف کم ہو جاتی ہے، جس سے وہ فوراً نیند کی آغوش میں چلے جاتے ہیں۔ ایسا کہنا ہے برطانیہ کی آکسفورڈ اور لیورپول جان مورن یونیورسٹی کی مشترکہ تحقیق۔ ان کا مزید کہنا تھا کہ بھارتی ماہرین نے تھپکی دینے کے دوران جب بچوں کے دماغ کو جانچا تو پتہ چلا کہ ان کے دماغ نے درد کو 40% کم محسوس کیا۔